रिजल्ट हमें सुनने को मिलेगा कि करगिल से जो मुत्तहिदा उम्मीदवार है वो जीत चुका है। और मैं आपको बताऊं, हमारे करगिल के हर मजहबी इदारे ने, हर सियासी जमात ने, एक या दो की बात नहीं, हर किसी ने अपने अपने हस्ब इस्तिताअत कुर्बानी दी है, अपने अपने हस्ब इस्तिताअत इसमें अपना रोल निभाया है। और इसमें किसी को भी शक शुबे की गुंजाइश नहीं। जो स्टेज के ऊपर है और जो स्टेज के नीचे है, उन सब की कुर्बानियां इस इत्तेहाद में शामिल है। एक चीज मैं ये बताता चलो कि ये इत्तेहाद का कारवां यहां थमना नहीं चाहिए। काउंसिल के इलेक्शन में एनसी और कांग्रेस ने मिलकर इलेक्शन लड़ा। हमारे यहां 2 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, वो इस इत्तेहाद से अलग थे। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे इस कारवां में ये 2 काउंसिलर्स, ऑनरेबल काउंसिलर्स भी जुड़े हैं, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। आम आदमी पार्टी हमारा हिस्सा नहीं थी, करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस का हिस्सा नहीं थी। अनशन के दौरान आम आदमी पार्टी ने भी अपने हस्ब इस्तिताअत जितने भी मेंबर्स थे वो लेके इस अनशन का हिस्सा बने और आज इस इत्तेहाद का हिस्सा है। वो सब भी कुर्बानी, उनकी सब की कुर्बानियां जो है काबिल तहसीन है। बंदे हकीर को भी मौका मिला कि मैं भी मैदान में अपनी किस्मत आजमाऊं, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाह शरिया की मुदाखलत के बाद, खासकर हमारे शेख साहब शेख नाज़िर महदी और अराकीन मोहतरम की मुदाखलत से ये नॉमिनेशन वापस लिया। तो मैं उस कुर्बानी को भी फरामोश नहीं करना चाहिए, उसको भी सलाम अर्ज करता हूँ। और ये इत्तेहाद का कारवां यहाँ थकना नहीं चाहिए, बल्कि अगर जो इस इत्तेहाद से बाहर है, आज हमारे बहुत सारे लीडर इस इत्तेहाद से बाहर है, हमारे कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस से बाहर है, हमारे रजा साहब है, हमारे साबिक एमपी खान साहब है, काजू अहमद अली खान साहब है, हाजी गुलाम अहमद तंगोल साहब है, हाजी इनायत अली साहब है, वो भी करगिल का हिस्सा है। इसके अलावा जितने भी ब्यूरोक्रेट हजरात हैं, जो करगिल के ब्यूरोक्रेट हजरात है, वो सब भी करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस का हिस्सा बनना चाहिए और इस इत्तेहाद का हिस्सा बनना चाहिए। और हम चाहते हैं कि करगिल मुत्तहिद हो, करगिल मुत्तहिद हो, करगिल की आवाज एक हो। और इसी उम्मीद के साथ जितने भी जवान हैं, जो जवान आज तक हमको ये बोलते थे कि करगिल से एक कैंडिडेट होना चाहिए, करगिल से नाइत्तेफाकी नहीं होना चाहिए, उन सबको चाहिए कि वो अपनी गैरत का मुजाहरा करे और हाजी साहब को 20 तारीख को हाजी साहब को फरामोश न करे और अपना वोट दे। और इस स्टेज के माध्यम से मैं वक्त आवाम से भी गुजारिश करता हूँ कि वो इस इत्तेहाद का हिस्सा बने और अपनी आवाज को मजबूत करने के लिए हाजी साहब के तेतुल के तितली के निशान पर बटन दबाकर इंशाअल्लाह हाजी साहब करगिल से, लद्दाख से चाय लेके जाएंगे और प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को पिलाएंगे। ये मौका आपके लिए जरूर देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम पॉलिटिकल पार्टी शामिल है, बगैर बीजेपी को छोड़ के। बीजेपी वालों को भी हमने दावत दिया था, लेकिन वो हमारे सामने आए नहीं। अल्लाह का शुक्र है, आज करगिल की पूरी कौम इस कैंडिडेट के पीछे खड़ी है और करगिल कौम ही नहीं बल्कि लद्दाख की कौम भी, लेह की कौम भी इस कैंडिडेट के पीछे खड़ी है। भाई और बुजुर्गों, इस कैंडिडेट को निकालने का हमारा सिर्फ एक ही मकसद है कि यहां से एक पैगाम जाए हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में कि हमने कम्युनिज्म को खत्म करके लिबरलिज्म का पैगाम लेके हाजी हनीफा जान को यहां से पार्लियामेंट में भेजना है। आप लोगों को मालूम है हमारे देश के हालात कैसे हैं। आज बीजेपी और आरएसएस जगह जगह माइनॉरिटीज और पसमानदा कौमों के लोगों का क्या हाल कर रही है, आप लोगों को बखूबी मालूम है। हमारे प्राइम मिनिस्टर हो, हमारे होम मिनिस्टर हो, हमारे बाकी मंत्री हो, आज जगह जगह जाके माइनॉरिटीज के खिलाफ बोल रहे हैं, खासकर मुसलमानों के खिलाफ बोल रहे हैं। रिसेंटली आप लोगों ने सुना होगा, प्राइम मिनिस्टर ने एक जलसे में जाके कहा कि अगर कांग्रेस की हुकूमत आई तो राम मंदिर में बाबरी का ताला लगाया जाएगा। मैं अफसोस के साथ कहना चाहता हूं हमारे प्राइम मिनिस्टर से, इंशाअल्लाह अगर एनडीए की हुकूमत आई जिसमें कांग्रेस भी शामिल है, उसमें इंशाअल्लाह करगिल के अलायंस का, लद्दाख के अलायंस का एक कैंडिडेट भी शामिल होगा जो इंशाअल्लाह राम मंदिर में बाबरी का ताला लगाने नहीं देगा। क्योंकि हम इस कैंडिडेट को बुद्धिस्ट भाई, मुस्लिम भाई, सिख भाई, ईसाई भाई, हिंदू भाई सब मिलकर भेज रहे हैं। ये यहां से प्यार का निशानी लेके जाएगा। इंशाअल्लाह प्राइम मिनिस्टर को
اس کی چنتا نہیں کرنی چاہیے کہ این ڈی اے آئی یا کانگریس آئی رام مندر میں تالا لگے گا. انشاءاللہ نہیں لگے گا, کیونکہ سپریم کورٹ نے آرڈر دیا ہے. رام مندر سپریم کورٹ کی وجہ سے بنا ہے, مودی کی وجہ سے, بی جے پی کی وجہ سے نہیں بنا ہے. اور اس میں اب میں آپ لوگوں کو زیادہ وقت نہیں بولنا, تو بہت کچھ تھا. انشاءاللہ 20 تاریخ کو جب 4 تاریخ کو جب رزلٹ نکلے گا اس وقت ہم سب کچھ بتا دیں گے. صرف وقت کی کمی ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ جو باتیں اس سے پہلے ہمارے مقررین حضرات نے آپ سے کہا اس کو ہم ریپیٹ یا دہرانا نہیں چاہتے. صرف 2-3 باتیں مختصراً کہنا چاہوں گا کرگل اتحاد کے بارے میں. ہم بار بار یہ بات دہراتے آئے ہیں, حتیٰ کہ جب ہم لے گئے وہاں پر بھی ہم نے لداخ بدھسٹ ایسوسیشن, ونپا ایسوسیشن اور جتنے بھی تنظیمیں ہیں ان سے ملنے کے بعد ہم نے یہ پیغام ان تک دیا کہ یہ جو اتحاد ہوا ہے یہ کسی مذہب یا کسی علاقے کے خلاف ہم نہیں کر رہے. یہ ہم سب کو واضح ہونا چاہیے کہ اگر آج حنیفہ جان صاحب اگر آج متحدہ کینڈیڈیٹ ہمارے سامنے ہیں تو لداخ کے مدعوں کو لے کے ہیں, یہ اور کرگل کے مدعے دونوں. آج سے پہلے آپ سبھی جانتے ہیں, آپ سبھی گواہ ہیں کہ ہر 5 سال میں جب بھی الیکشن ہوتا تھا لیہ اور کرگل بدھسٹ اور مسلم ہوتا تھا. لیکن یہ واحد الیکشن ہے جہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں نہ بدھسٹ اور مسلم ہے, نہ یہاں پہ لیہ اور کرگل ہے. یہ پیغام ہم نے وہاں تک ان تک دیا ہے. وہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ پچھلے 5 سال میں جو مصیبتیں ہم نے جھیلے ہیں, جس میں لیہ بھی ہے اور کرگل بھی ہے, جس کی وجہ سے لیہ میں اپیکس بورنگ اور کرگل میں کیڑے بنا, جس کی وجہ سے لیہ اور کرگل جو ہے اس وقت متحد ہے اور یکجا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی ہم الیکشن لڑتے تھے لیہ کا اپنا ڈیمانڈ اور کرگل کا اپنا ڈیمانڈ ہوتا تھا. آج ہمارے پاس صرف 4 پوائنٹ ایجنڈا, وہ لیہ کا بھی ہے وہ کرگل کا بھی ہے. لیکن ہمارے آپ لوگوں نے خود دیکھا ہوگا کہ اس 4-5 سال میں ہمارے دونوں لیہ اور کرگل میں کتنے پروٹیسٹ ہوئے, کتنے انشن. سولہ موچک جیسے ایجوکیشنسٹ 21 دن تک انشن پہ رہے, لیکن اس جو موجودہ حکومت ہے پوچھا تک نہیں ان کو, کسی نے بھی ان کو پوچھا تک بھی نہیں. وہ کیوں ہوا؟ اس میں ایک سوچنے والی بات ہے کہ ہم لوگ پورے لداخ کے عوام جو سڑک پر ہم کیوں آئے, اور اس لیے ہے کہ جس نمائندے کو ہمارے لداخ کے لوگوں نے چن کے پارلیمنٹ میں بھیجا تھا وہ ایک سائڈ پہ چلا گیا اور پورے لداخ کی عوام جو ہے وہ ایک سائڈ پہ چلا گیا. ضروری سبب کانگریس پارٹی ریکارڈ کرنے صاحب نہ کھائے پورے ٹیمز اور خانہ مسلیت امام خمینی نے میرے الفاظ ویسے ہمارے زمان مقررین سے تعزیز ہو سکتا تھا خوف کنٹری کھپے چیئرمین سے پہلے پیراتا بہت ہوتے ہیں زندگی تو بڑا چھوڑ بھی کرو, زندگی تو بڑا چھوڑ کرو چی کہ لگتے ہیں پھر نا وطا دیگا پولیس کا تیس کرنے کے سکتے ہیں خلق تو چیئر ہوتا انہیں تیجک سوئی سنبھال وطا اصلاح تو Segreti giusto, siamo attenti nel risultato che tama ta giusto, tenana to giusto sik shuru ya minetela. Ta sanata ya kene boman zalawata khale ma sik shuru na toksik ta banete. To jena ya medeti nam chik hukumat na rokon na banta yeti ho. Is sik shuru ko chia bokho, chia ata to gelo. Is sik shuru ko thenga to thenga as the state not to the state of the state no go tag to तेज स्टेट को गन्नस घटा है तो दी गई तेरा आता लोग का दो दफे छुपा आता नौकरी कब्जे में लोग मौके से जब आता नौकरी से छिके के न दे अब अपना निवा का मचों काम हो रहा है तेरा तो मजबूर मत हो जा छिके भी हमें तो मिलती है चीज हमने को ब्रांच पोस्ट कर किसने पोस्ट कर ये क्या मीना से हुशेष को दे ये बता योगी से नहीं सके उसको भी किया बता 10 संभव माता योगी से तू जा बता 10 बच्चा नहीं मिलेंगे लद्दाख में इन नदी के लद्दाख बता रहे थे इधर की लद्दाख स्टेट का नाम है तो सिक्किम स्टेट सिक्किम वाला लोग ना तो रहते हैं चली चोशी से तो सिक्किम को बहुत मार तक लेते हैं घंटे में वो मांगते हैं कि क्या आता है हिंदू की मन से करने को तो ना सब ना उनके से तू जा माता लद्दाख के चले में तो ते विशेष को ठीक करता करना चिकिन ट्विटर सोते दादा नीमा के ना ते बहुत मंत्र के करे लता इंडिपेंडेंट गाड़ी चिकन स्टेट चीचो नहीं करते Domate kuru mata adigastan dasok tu aja khija chukan pe
Natanan Netro Nejilka. In a call get shot to Natan. Soon we get chicken and Nam to get a ship in the Natan, get a Munamina, then we get all we get successfully at the Kujet and Nejilka. Take Kujet and this plan, none Natan goes now. None Natan, the first Natan, that chicken is Natan, Tinuka, who are the Kubana, what you can say, they will pull a chick chicken. Then we tell them as Natan can hear Kujet of the Deja, Hosina, Hunencha. رائے ذمہ دارین رائے فرائض میں انجام پہنچا رائے پروزبی پر ووٹوں میں حقدار کھبن گاتو شچی سنگرے جمعہ ادگار ناچور کی باہر انگاتی پارٹی طرف ندی گاڑیاں انتظام بسے تھے وہ گاڑی انتظام بسے ایک دو یوٹی میں ڈیوائیڈ کر کے لداخ کو ایک یوٹی بنایا لداخ دے خلاف 2019 5 اگست 2019 سے فیصلے خطاب نتا درے ٹائم جب سے ایک ریفرینڈم کی صورت میں ہم نے آپ کو ابھی حاجی حنیفہ کے حق میں ووٹ دینا ہے نتیجہ ایک قسم ریفرینڈم انتی ووٹ کو ہلکا ماشے سے چاہے بنا درے سی ٹائم پہ ہندوستانی آئین خطرہ ہے ہندوستانی سیکولرزم خطرہ ہے یہاں پتہ درے سی وقت نے آتی وقت حکومت نتی خلاف چیچی سازش بینیت زرچاو اگر حکومت نے یوٹی ٹھیک چھوڑنا کا تو بی جے پی حکومت سے یوٹی سب سے اچھا ہے ذرے اگر یوٹی بی جے پی حکومت یوٹی اگر ان کے حساب سے بہت اچھا ہے تو ان کو چاہیے بی جے پی حکومت کھنتی کار حکومت جو نہ کتو بی جے پی حکومت جو نہ کتو دون داما یوٹی چو سے تامر گوشن نتا صرف لے کرگیلے پا یعنی یہاں جتی گھنٹا نتی خواہدی کے ٹھیک دے مثلا نتا دو مہینہ سو نتی کرگیلو ہڑتال بس دکھا نتا بھوک ہڑتال کا جو نتی آچوک سو نتی باقی سب لیا ہڑتال کا جو مہربانی خواہ ٹکھن جی مرگت دے چاہے مر چھنسے گورنمنٹ کوئی ملازم چین نہ کوئی سے دی کراچی میں دکھ سے سیاحت ٹھیک ہوتا ہے ٹکھن جی مرگت دون سب خلاف نتا ایک قسم کا ہمیں یہ دکھا کے دینا ہے حاجی حنیفہ کو ووٹ دے کے دونوں درے سی دینے نتا چیگت نتا چاہے دے زاسکارین چاہے باقی لے نہیں نہ کتو گار نہیں نہ کتو نتا دے انشاءاللہ دیچی گی سوز موز دیچی گی الیکشن کو ایک مختلف قسم کا الیکشن ہے نتی 4 پوائنٹ ایجنڈی فیا نتی کرگیلی بقائے فیا نتی لداخ بقائے فیا نتی آئیڈنٹیٹی فیا نتی تشخصی فیا نتا حاجی حنیفہ کو ووٹ دے کے کامیاب بنانا ہے دونا مہربانی دین دے نتا اتحاد یوزر اتفاق یوزر نتا حلقے ملنما چاہے من ینتی ایک ووٹ قیمتین نتا پولنگ میں اتگا اس کہتے یا نتی گر سو اور وہ مطلب جکسے ندون گرما ووٹا جکسے مہربانی 20 طریقہ حاجی حنیفی آگا ووٹا سے حاجی حنیفہ صاحب کامیاب چل چکتا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کرگیلے کنے کنے نمسکت پیتی بزرگ کون جان السلام علیکم جلے ایتی وقت نامل منت ساکو سزن اللہ انتنگا ما خبرین دس کے دی چھاتی ڈاکٹر پہندی کو جوک سے مچے حوصلات زی بچس پہ انتاس نہیں تھی میں شکریہ ضرورت ایتی ناتی بلاگی ہر بلاگی ہیڈکوارٹر کے سمے انتنا مخاطب سومن لہذا صرف چیز چکنی کا اشارہ تاثر میں سیتی وقت تمام رہت نقصان نوہ سزن اللہ نتی مقررین کو تفصیل نتی دلہ نتی دی یک جہتی اہمیت پہ چیف یا مطمئن ارجا اسوسین دے چیز پہ کرو سنیتاس نتا ساعت اسپاپ 2018 میں صرف ایک پہ نتی غلطی احساس پہ نتی پورے عوام نے لینے سیلیا 2019 جب میں بہت ہی شدت میں ہم نے بتا دے احساس ہوں اور 2019 جب میں لداخی حالات کو عطا تصدیق اور دی حالات کو یوٹی سیٹ اپ پہ مقدر وطن کا تلسنا نتی مستقبل پہ نتی پوری مستقبل پہ غال لبچہ دکھزرچت پہ عطا احساس ہوں لہذا نتی لیڈرشپ انہا نتی علماء انہا اور تمام عوام جو ضروری سمجھنے سو احساس ہو کہ نتن
لفظ سیامات پارلیمان الیکشن کیا چک فیس الیکشن لڑے بار مشاہد زخم کو لہذا نتی پورے عوام پریشر نتی لیڈرشپ کا سون نتی دکھ ہڑتال کا چنا ہوتا سے اور تصبیت گورنمنس دیا وہ سے الیکشن بارے میں پریشر تا سے سوٹ دن لہذا نتی لیڈرشپ صاحب کا غور بسے نتی دی 20 تاریخ کو ٹوٹل کے بٹن پر دبا کے ہم نے حاجی صاحب کو جو ہے بڑی اکثریت سے کامیاب کروانا. بہت بہت شکریہ.